सरकार के दीवानों इस तरह न घबराओ याद आए मदीने की तो अजमेर चले जाओ याद आए मदीने की तो अजमेर اس طرح نہ گھبراؤ دولت سے نہ ثروت سے اجمیر کو جاتے ہیں دولت سے نہ ثروت سے اجمیر کو جاتے ہیں ارے جاتے ہیں وہی جس کو میرے خواجہ بلاتے ہیں جاتے ہیں وہی جس کو میرے خواجہ بلاتے ہیں مجبور نہیں سمجھو مجبور نہیں سمجھو خواجہ کے غلاموں کو جب چاہیں گے خواجہ کو اجمیر سے بلا لیں گے جب چاہیں گے خواجہ کو ہم اپنے بلا لیں کے دیوانوں اس طرح نہ گھبراؤ کیا سمجھے گئے نجدی سرکار کے رتبے کو کیا سمجھے گئے نجدی سرکار کے رتبے جس در پہ ملائک بھی سر اپنا جھکاتے ہیں جس در پہ ملائک بھی سر اپنا جھکاتے ہیں سرکار کے دیوانوں اس طرح نہ گھبرا مدینے کی تو اجمیر